وادی نیلم میں پل ٹوٹنے سے جاں بحق ہونے والے طلبہ کا تعلق فیصل آباد سے تھا۔ حادثے میں شاہ زیب عبد الرحمان اور محمد زبیر نامی طلبہ جاں بحق ہوئے۔ زخمی ہونے والوں میں انم، دختر مطلوب، انیسہ بی بی، ولید ساجد اور دیگر طالب علم شامل ہیں۔ جانتے ہیں 24 نیوز کی نمائندہ فرزانہ صدیق سے۔ فرزانہ، بتائیے گا کیا کہنا ہے لواحقین کا؟ ان تمام تر طلبہ کا تعلق فیصل آباد سے ہے۔ جی بالکل، میں اس وقت کالج کے باہر موجود ہوں۔ لواحقین کی جو حالت ہے، جو والدین کی حالت ہے، وہ تو ناقابل بیان ہے۔ اس کالج کے ہی اسٹوڈینٹ تھے جن کی جو بس ہے وہ دریائے نیلم سر پہ گئی تھی، وہاں پہ کچھ اسٹوڈینٹ سیلفی لے رہے تھے۔ اس دوران جو وہ پل ہے وہ خستہ حالت ہونے کی وجہ سے گر گیا، جس کے نتیجے میں جو اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ کافی جو اسٹوڈینٹس ہیں وہ زخمی بھی ہوئے ہیں، جبکہ جو 3 اسٹوڈینٹ ہیں وہ جاں بحق بھی ہو گئے ہیں۔ لواحقین کی بڑی تعداد، والدین کی بڑی تعداد کالج پہنچ رہی ہے۔ جو کالج کے ڈائریکٹر ہیں وہ خود بھی ابتدائی معلومات دیتے ہوئے رو پڑے۔ سارا جو عملہ ہے وہ اس وقت بہت افسردہ ہے۔ دعائیں کی جا رہی ہیں کہ جن کی بارے میں ابھی اطلاعات نہیں آئیں وہ خیریت سے ہوں، اور مزید اس میں کتنا نقصان ہوا ہے اس کی جو ابھی اطلاع ہے وہ تھوڑی دیر میں بھی مل جائے گی۔